रिकॉर्डिंग ऑन करनी। ओके ठीक है ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, पॉइंट्स टू रिमेंबर इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग। द फेल, अच्छा द फेल नहीं, ये है द फाइल। ठीक है, फाइल समझ नजर आ रहा है ना आपको? शेर जी है ना? ठीक है ना? जी जी मैम। जी आ रहे अच्छा, हैं, जी जी आ रहे हैं। द फाइल द सब्जेक्ट, इसका अदर नेम क्या है? सब्जेक्ट है। इसको डूअर भी कहते हैं फाइल को, आपको पता है। सब काम करने वाला जो होता है वो सब्जेक्ट होता है ऑफ अ वर्बल सेंटेंस। वर्बल सेंटेंस क्या होता है? जुमला फेलिया। वही एक होता है नॉमिनल सेंटेंस, एक होता है वर्बल सेंटेंस। वर्बल सेंटेंस होता है जुमला फेलिया और नॉमिनल जुमला इस्मिया। We have already learned that in Arabic there are two types of sentences, nominal and verbal. The nominal sentences commence with the noun, noun से शुरू होते हैं, and the verbal sentences commences with a verb. The subject of a verbal sentence is called file. फाइल क्या होता है? वर्बल सेंटेंस का डूअर होता है, काम करने वाला होता है। जैसे ज़हबा बिलालुन, बिलाल वेंट। तो ये जो दमा के साथ आपको नजर आ रहा है रेड कलर में, ये आपका क्या फाइल है। और ये क्या, जी कुल्लू फाइल मरफून, हर फाइल मरफू होता है, दम्मा आएगा उसके ऊपर। ठीक है, वो मरफू ही होगा। अगर इसके अंदर जमीर फाइल बन रही है ना, ये फाइल नहीं है और जमीर बना रहे हैं, तो वो जमीर भी मरफू जमीर होगी। ठीक है ना? जमायर दो तरह के होते हैं, मरफू भी होते हैं, मंसूब भी होते हैं। तो मरफू जमायर जो होते हैं वो फाइल बनते हैं। The file is marfu. The file can be a pronoun. देखा उन्होंने कह दिया, pronoun भी हो सकता है। Also, file कोई noun भी हो सकता है और pronoun भी हो सकता है। ज़हबू, ज़हबू में क्या है? They went. The file is wow. फाइल क्या है? वो है, क्योंकि इसके आगे फाइल नहीं आ रहा है। इसम मरफू आ भी नहीं सकता, क्योंकि अगर आगे ले आएंगे ना कोई, ये जहाबु जमा के लिए ना, तो आगे दो तीन बंदों के नाम ले आएंगे, तो फिर दो फाइल हो जाएंगे। ये भी फाइल हो जाएगा और वो भी फाइल हो जाएंगे। तो दो दो फाइल नहीं हो सकते। पहले और चौथे सीगे में आगे फाइल आ सकता है। ठीक है, पहले जहाबा और जहाबत में आगे कोई नाम भी आ सकता है, सब्जेक्ट बन के, फाइल बन के। बट उसके अलावा जहाबू, जहाबत, जहाबना, जहाब तुम, जहाबती, जितने भी है ना बाकी सीगे, जहाबा और जहाबत, जहाबत के अलावा, उनमें फाइल बाहर नहीं आएगा, उनमें फाइल अंदर होगा। अंदर का मतलब है कि साथ अटैच है। ये ता क्या है? ये अंता है। ये ना क्या है? ये नहनु है। और ये वो क्या है? ये हम है। यही फाइल है। ता पे जबर, नून, नून अलिफ जबर ना, नान जो है, और ये फाइल है। अच्छा, इसमें क्या है? जहब्ता में क्या है? द फाइल इज ता, यू वेंट। जहबना, वी वेंट। द फाइल इज ना, तो साथ ही लगा हुआ है। नोट दैट इन जहबत तुल्लाबु, द स्टूडेंट्स वेंट, द वर्ब जहबा हैज नो वाव। अब जहबा में कोई वाव नहीं आई, ठीक है, हालांकि आगे स्टूडेंट्स आ रहे हैं। ठीक है, वो नहीं आई। जी सिर्फ आपका फाइल जो है, वो जो फेल है आपका, वो वाहिदार है, वाहिदार है। स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, लेकिन फेल क्या आ रहा है? वाहिदार है। मैंने आपको बताया है कि जब फेल से जुमला शुरू होगा तो फेल हमेशा वाहिद आएगा। उसका जो सब्जेक्ट है या फाइल है या डूअर है, वो कुछ भी हो, वाहिद हो, मुसन्ना हो, जमा हो, फेल ने वाहिद ही आना है। मुजक्कर के साथ मुजक्कर आएगा, अगर यहाँ पे तालिबात हो जाए तो यहाँ पे जहाबत हो जाएगा। ठीक है, अच्छा, द वर्ब जहाबा हैज नो वो एट द एंड बिकॉज जहाबू मीन्स दे वेंट। ठीक है ना? द स्टूडेंट्स वेंट,
اس میں اسٹوڈینٹس وینٹ ہے, اس میں ذہبوا دے وینٹ ہے. اینڈ اف وی سے ذہبوا الطلاب, اگر ہم یہ والا سینٹینس بنائیں گے ذہبوا الطلاب, اٹ مینس دے دا اسٹوڈنٹ وینٹ, دے دا اسٹوڈینٹس وینٹ. دے کا میننگ بھی آ رہا ہے اور 10 اسٹوڈینٹس کا. اب اس میں کیا غلطی ہے, اس میں کیا غلطی ہے, اس میں دو فائل آ رہے ہیں. کسی جملے میں 2 فائل نہیں ہو سکتے. اگر ضمیر فائل بن رہی ہے تو پھر آپ نے وہاں پہ کوئی اسم ظاہر فائل نہیں لگانا, کوئی ناؤن نہیں لگانا آگے. ذہبوا میں آگے آپ الطلاب نہیں لگا سکتے کیونکہ اس میں فائل موجود ہے. This is not correct because there can't be 2 files for a verb. ایک verb کے لیے 2 فائلز نہیں ہو سکتے, ایک ہی فائل ہوگا. بٹ اچھا اب یہاں پہ دیکھیے, بٹ وی کین سے الطلاب ذہبوا, اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں, یعنی اس کو الٹا کر دیں. یہ جملہ بنا ابھی یہ جملہ اسمیہ تو بن جملہ گیا. اسمیہ بن گیا. اب اس میں کیا ہے, اس میں یہ فائل نہیں بن رہا, یہ فائل نہیں بن رہا. کبھی بھی فائل جو ہوتا ہے وہ فعل سے شروع میں نہیں آتا, فعل کے بعد ہمیشہ فائل آتا ہے. یہ اچھی طرح پلے باندھیں کہ فائل جو ہوتا ہے نا, کچھ لوگ کہتے ہیں الطلاب مرفوع ہے, یہ فائل بن رہا ہے. اگر یہ فائل بن رہا ہے تو پھر وہ کیا بن رہی ہے, وہ بھی تو فائل ہے. تو اس کو آپ بنائیں گے مبتدا اور اس کو بنائیں گے فعل ذہبا اور وہ کو بنائیں گے اس فعل کا فائل. یہ کہنا صحیح ہے. اب سنیں, here الطلاب is مبتدا and the sentence ذہبوا they went is خبر. تو 2 فائل نہیں ہی ہو سکتے, اس کو فائل مت بنائے, اس کو مبتدا بنائے اور اس پورے جملے کو جملہ فعلیہ بنا کے, یہ پورا جملہ فعلیہ ہے they went, ذہبوا, تو یہ آپ کا they went یہ اس کی خبر بن جائے گی. the same. اچھا اس کے بعد کیا ہے, the same also applies to the third person feminine. ٹھیک ہے, تھرڈ پرسن کیا ہوتا ہے, یعنی ایک تو ذہبہ بھی تھرڈ پرسن تھا اور ذہبت بھی تھرڈ پرسن ہے. اب یہاں پہ جملہ فعلیہ بن رہا ہے, فعل شروع میں آ رہا ہے. جملہ فعلیہ جب بھی بنتا ہے نا تو فعل شروع میں آتا ہے. یہاں پہ جملہ اسمیہ بنا تھا, یہاں فعل شروع میں نہیں آیا تھا, یا نون شروع میں آیا تھا. یہ نومینل سینٹینس. جملہ فعلیہ میں جو ہوتا ہے فعل شروع میں آتا ہے اور پھر کیا ہوتا ہے, وہ ہمیشہ واحد ہوتا ہے. آگے اس کا فائل جو ہے چاہے کچھ بھی آ جائے. یہاں پہ جمع آ رہا ہے لیکن فعل واحد آ رہا ہے ساتھ, لیکن یہ مؤنث ہے تو یہاں پہ ذہبہ نہیں آ سکتا. ابھی کیا آئے گا, ذہبت آئے گا. the girls went. ٹھیک ہے, البنات ذہبنا. البنات ذہبنا کیا ہے, یہ جملہ کون سا ہے, ہاں, اور اس میں یہ مبتدا ہے اور یہ ذہبنا کیا ہے, یہ خبر ہے. خبر ہے. اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے ان کا. یہ مبتدا الگ چیز ہوتی ہے, خبر الگ چیز ہوتی ہے. یہ جو ہے الگ جملہ ہے ایک, اس میں فعل ہے اور فاعل ہے, اس کا ہونا ضمیر. فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کے تو جملہ فعلیہ بن کے البنات کی خبر بن رہا ہے. فعل لازم ہے. ہاں ہاں, فعل لازم ہے, اس کا مفعول نہیں آ رہا. اچھا اب اس میں آپ نے ایک بات اور بھی یاد رکھنی ہے, جس میں مفعول نہیں آتا نا, آگے آبجیکٹ نہیں آتا, وہ فعل لازم ہوتا ہے جو اپنے فائل سے ہی میننگ پورا کر دیتا ہے. ذہبنا نے دے وینٹ, ٹھیک ہے نا, تو مطلب پورا ہو گیا. اچھا دا گرلز دے وینٹ, یہ میننگ ہوگا, یا دا گرلز وینٹ, اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں. اچھا اب آپ کو سمجھ آئی کہ اس کو آپ جملہ اسمیہ بنائیں گے, اس کو آپ جملہ فعلیہ کہیں گے. ابھی وہ رولز بتا رہے ہیں, کوئی رول بتا رہے ہیں. نومینل سینٹینس میں کیا ہوتا ہے, نومینل سینٹینس ہے الطلاب ذہبوا. الطلاب ذہبوا یہ نومینل سینٹینس ہے, جملہ اسمیہ ہے, یہ مبتدا ہے, یہ خبر ہے. جملہ فعلیہ میں
फेल पहले आएगा तो फेल क्या है, अब जहाबू नहीं आएगा, जहाबू नहीं आएगा, जहाबा आएगा, क्योंकि फेल अभी जुमला जी फेलिया पहले बनाने जा रहे हैं। तो अब आपका फेल वाहिद हो गया, और ये तुलाबू तो तुलाबू यहाँ पे आ जाएगा, ये तो वैसे का वैसा ही है, बट फेल क्यों वाहिद हो गया? क्योंकि इसम ज़ाहिर फाइल के साथ पहला और चौथा सीगा लगता है। हाँ, पहला चौथा सीगा लगता है, जहाबा और जहाबत के साथ पहला और चौथा सीगा लगता है। और जब फेल इसम जाहिर, आपका फाइल जो होता है वो इसम जाहिर होता है, तो फिर आपका फेल वाहिद आता है। ठीक है। अब जी यहां पर क्या था, यहां पर फाइल इसम जाहिर नहीं आ रहा, इसके आगे कोई फाइल इसम जाहिर नहीं आ रहा, फाइल इसका वाव आ रहा है, जमीर आ रहा है। तो फिर आप सीगा जो है वो उस फाइल के मुताबिक लाएंगे। असल जुमला क्या था, अतुलाबू जहाबू, है ना, यही था ना। जी ये नॉमिनल सेंटेंस है, ठीक है। जब इसको जुमला इसमिया में चेंज किया तो जहाबत तुलाबू हो गया। इसी तरह लड़कियों के लिए भी है, अतुलाबू जहाबना जुमला इसमिया है, उसको जब जुमला फेलिया में चेंज करेंगे तो फेल शुरू में आएगा तो वाहिद हो जाएगा, सही है, जी जहाबत हो जाएगा, जहाबना नहीं रहेगा। तो उसके बाद आपका वो तालिबात आ जाएगा यहाँ पे। तो इससे साबित यही हुआ है कि फेल अगर बाद में आ रहा है तो फाइल के मुताबिक आएगा। ये फाइल ही हुआ ना, यानी आप यूं कह लें कि जब फेल बाद में आता है तो वो सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, मुब्तदा के मुताबिक होता है। जब फेल बाद में आता है तो वो अपने मुब्तदा के मुताबिक होता है, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने वाली जो चीज है ना वो जमीर है। और जमीर कौन सी है यहाँ पे, हुन्ना। अगर वो जमीर आपने गलत कर दी, जहाबा लगा दिया या जहाबत लगा दी, तो वो जमीर पीछे जुड़ेगी नहीं, कनेक्ट नहीं करेगी। ये जो जमीर होगी ना ये बिल्कुल इसके मुताबिक होगी। अगर ये मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस होगी, अगर ये जमा है तो ये भी जमा होगी। ठीक है। तो ये इक्वल होनी चाहिए, जो कनेक्टर होता है बीच में दोनों को, इंजन और डब्बों को जोड़ने वाली जो चीज है वो जमीर होती है, और जमीर इसके मुताबिक होनी चाहिए। अब इसमें आप देखें तो जहाबत, ये जहाबत है, जुमला फेलिया बना रहे हैं, फेल शुरू में आ रहा है, डजेंट मैटर आगे क्या आ रहा है, आपने फेल को वाहिद लाना है। अच्छा जी, आगे क्या है, नंबर 2, द मरफू, क्या है ये, मौरफ बिल्ला, क्या है ये लिखा हुआ, द मफूल बिही। सॉरी, द मफूलन बिही, द ऑब्जेक्ट, द मफूलन बिही इज मंसूब। फाइल क्या होता है, मरफू होता है। अभी तक हमने सब्जेक्ट के बारे में पढ़ा, फाइल के बारे में, डूअर के बारे में, वो मरफू होता है। चाहे वो जमीर हो चाहे वो इसम जाहिर हो, वो मरफू ही आएगा। मफूलन बिही जो होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है, जिस ऑब्जेक्ट होता है क्या है, जिसके ऊपर फेल का असर पड़ता है। जो आपने काम किया है ना, जिस पर काम उसका जाके असर किस पे पड़ता है, वो मफूल पे पड़ता है। खालिद ने हामिद को मारा, तो मार का असर किस पे पड़ रहा है, हामिद पे पड़ा है, तो हामिद क्या होगा, वो आपका ऑब्जेक्ट होगा, यानी उसको मार पड़ी है। द मफूलन बी इज मंसूब होता है। अब देखें यहाँ पे, फतह हल वलदू, अब यहाँ पे देखें ये फेल लाजिम नहीं है, ये फेल मुताद्दी है। फतह क्या है, मुताद्दी फेल है। मुताद्दी जी फेल वो होता है जो फाइल के साथ मिलके तो मतलब को पूरा नहीं कर पाता, जुमला अधूरा रहता है। फतह हल वलदू, लड़के ने खोला, जुमला अधूरा है ना। जी जी ऐसे फेल को मुतादी कहते हैं, और इसके साथ अलबाबा का मफूल का लाना जरूरी होता है, वरना बात समझ नहीं आएगी। द बॉय ओपन द डोर, आप अधूरा जुमला नहीं बना सकते अरबी में। कुरान में कोई ऐसी आयत नहीं है जो अधूरी हो, समझ ही ना आ रहा हो। कंप्लीट, जहां मफूल लाने की जरूरत है अल्लाह ताला ने मफूल लाया है, जहां पे सिर्फ फेल और फाइल से मतलब पूरा हो रहा है, अल्लाह ताला कर रहे हैं, फेल और फाइल से कर रहे हैं। हियर अलबाब इज द मफूलन बिही अलबाबा, and so it is mansub. Here are some more example. रअयतु हामिदन, अब यहाँ पे क्या है, फाइल आपका अना अना, और हामिदन मफूल हो गया। यहाँ पर फाइल क्या है, सअल, मुदीरा। हाँ मुदीरा, मुदीरा इसम जाहिर फाइल आ रहा है,
اور زینبہ کیا ہے؟ یہ آپ کا مفعول بن رہا ہے. مفعول. تو یہاں فاعل آپ کا کیا ہے؟ اسم ظاہر آ یہ رہا ہے. ہاں، تو آپ نے دیکھا یہ چوتھا سیغہ ہے. چوتھے سیغے میں اور پہلے سیغے میں بس اسم ظاہر فاعل لا سکتے ہیں. یہ چوتھا سیغہ نہیں تھا، اس لیے یہ پہلا سیغہ بھی نہیں تھا، چوتھا بھی نہیں تھا، اس لیے فاعل اب آپ باہر نہیں لا سکتے، ورنہ دو فاعل ہو جائیں گے. آئی بھی فاعل ہو جائے گا، آگے کوئی نام لگائیں گی مریم تو وہ بھی فاعل ہو جائے گا، غلط ہو جائے گا. اسی طرح سے شریب الرجل الماء، اب دیکھیں یہاں پہ پہلا سیغہ آیا تب جا کے اسم ظاہر فاعل آیا. صرف یہ شریبہ اور شریبت، یہ دو سیغے ایسے ہوتے ہیں تا والے سکون والے، اور یہ جس میں اسم ظاہر فاعل ڈال سکتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پر بھی اسم ظاہر فاعل آیا ہے. کیوں؟ کیونکہ پہلا سیغہ آیا فعل کا سألہ. پہلا سیغہ تینوں پہ زبر ہی ہوتی ہے، ابھی آپ کو یہی سکھا رہے ہیں کہ تینوں پہ زبر ہوتی ہے. اور یہ ماضی فعل ہوتا ہے. پوچھا، آسکڈ، ماضی ہے یہ. الولد، لڑکے نے پوچھا، امہ اپنی ماں سے. اب کیا پوچھا؟ وہ آگے آئے گا ایک اور مفعول. ایک مفعول آپ کا امہ ہو گیا. کبھی کبھی ایک مفعول سے بھی پیٹ نہیں بھرتا، ایک اور مفعول بھی لانا پڑتا ہے. ایک مفعول سے میننگ پورا نہیں ہو رہا تھا، کچھ فعل ایسے ہوتے ہیں ان کو آپ کو دوسرا مفعول دینا ہی دینا ہوتا ہے، کیونکہ بات کمپلیٹ نہیں ہوئی ابھی. سأل الولد امہ، the boy asked his mother. کیا پوچھا؟ ابھی بھی جملہ انکمپلیٹ ہے. وہ جو اس نے پوچھا ہے نا، وہ آگے کیا بنے گا؟ پھر اس کا ایک اور مفعول بنے گا. تو کبھی کبھی دو مفعول ہوتے ہیں، کبھی کبھی ایک مفعول سے کام ہو جاتا ہے، کبھی ایک بھی نہیں ہوتا. ابھی اوپر جو آپ نے جملے پڑھے تھے دے وینٹ، ہے نا، ذہبو یا وہ کیا تھا، ایک ذہبو والا بھی تھا، اور ذہبت الطالبات، وہ کیا تھے؟ وہ جملے جو تھے ذہبا، جلسا، خرجا، یہ والے جو فعل ہوتے ہیں ان کو مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ والے جو فعل ہیں رعا، یہ سألا، شریبا، اس کے جتنے بھی سیغے آئیں گے ان کو مفعول کی ضرورت ہوگی. اچھا جی، نیکسٹ پڑھتے ہیں. نوٹ دیٹ ان دا لاسٹ ایگزامپل دا مفعول به از ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اوپر زبر آئی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے ہو کو کیوں نہیں بنایا؟ ہو کو کیوں نہیں ہم نے مفعول بنایا؟ وہ بھی تو منصوب ضمیر ہے نا، مرفوع تو نہیں ہے نا. مرفوع تو موٹی والی ہوتی ہیں، ہوا، ہما، ہم، وہ ہوتی ہیں، وہ تو فاعل بنتی ہیں. تو یہ والی چھوٹی والی مفعول بنتی ہے، تو اس کو کیوں نہیں بنایا؟ امہ کے اوپر ہم زبر لائیں. تو جو مضاف ہوتا ہے نا اس کے اوپر شو ہوتا ہے. فاعل کا اعراب بھی اور مفعول کا اعراب بھی یہاں شو ہوتا ہے. جو بھی شو کرنا ہے یہاں کرے. یہ والا تو بیچارہ مجرور ہو جاتا ہے. مجرور تو نہیں فاعل بن سکتا نا، نہ مفعول بن سکتا ہے، وہ تو مجرور ہے. آپ نے فاعل بنانا ہے تو دمہ لگائیں گے، امو ہو کریں گے. مفعول بنانا ہے تو امہ ہو کریں گے. جو کچھ شو کرنا ہے یہ امہ ہوں پھر یہ مرکب اضافی ہو گیا، مرکب اضافی بن کے آپ کا مفعول بن رہا ہے، لیکن اعراب کہاں شو ہو رہا ہے؟ فرسٹ مضاف پہ شو ہوگا. جی جی جی. آپ یہ والا تو مجرور ہے نا، مجرور تو مفعول نہیں بن سکتا نا. انہوں نے کیا ہے کہ جی جی مفعولن بھی ہی کیا ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے. منصوب. تو یہ تو مجرور ہاں ہو ہاں. گئی، اس کی پوزیشن چینج ہو گئی ہے نا. مضاف جی الیہ جی. بننے کی وجہ سے وہ مجرور ہو گئی ہے. بے شک اس کے اوپر آپ کو نظر نہیں آ رہا کسرہ، آئے گا بھی نہیں. ہوں. ٹھیک ہے، ہوں. وہ اس کی پوزیشن مجرور ہے کیونکہ وہ مضاف الیہ از آلویز مجرور. اچھا، اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اینڈ سو اٹ ٹیکس دا اینڈنگ، یعنی اس کے اوپر زبر آ رہی ہے، فتح اینڈنگ. اینڈ دا پروناؤن ہو از ناٹ پارٹ آف اٹ، مفعول کا پارٹ نہیں ہے وہ ضمیر مفعول کا پارٹ نہیں ہے، وہ مجرور ہے. Here are some more example of this kind. اب دیکھیے یہ مضاف الیہ جب اس کو آپ دونوں کو ملا کے، یہ پینڈو طریقہ ہے ہمارا کہ ان دونوں کو ملا کے جو آپ کلاسک گرامر پڑھ رہے ہیں نا، میرے پاس کلاسک گرامر پڑھائی جا رہی ہے. قرآن کی گرامر جو ہے وہ کلاسک گرامر ہے، مدینہ بکس کی گرامر کلاسک گرامر ہے. سمجھ آئیے؟ اس میں جو طریقہ ہے وہ یہ طریقہ ہے کہ آپ اس کو کیا کہیں گے؟ یہ مفعول ہے، اس میں آپ کی انا ضمیر فاعل ہے، رعا فعل ہے، اور یہ کا کیا ہے؟ یہ مضاف الیہ ہے.
لیکن ہمارے پاکستان انڈیا میں جو درس نظامی وغیرہ جو پڑھاتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں، میں پاکستان کی صرف بات کر رہی ہوں، باقیوں کا مجھے نہیں پتا، ان میں جو پڑھایا جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ بیتا کا کو مرکب اضافی بنا کے پورا مفعول بنا دو. ٹھیک ہے، وہ اس پورے کو مفعول بنوا دیتے ہیں. کلاسک گرامر یہ کہتی ہے کہ صرف یہ مفعول ہے، جیسے ابھی یہاں پہ آپ کو بتایا بھی جا رہا ہے، اور کا تو مجرور ہے، تو کا مفعول کا پارٹ نہیں ہے، مفعول صرف بیتا ہے. میں نے دیکھا گھر کو، گھر کو دیکھا، اور پھر کس کے گھر کو دیکھا؟ تمہارے گھر کو. تو یہ آپ کا، تو آپ دونوں طریقے سے، میں نے دونوں طریقے آپ کو سکھا دیے، آپ جس طریقے سے آپ کو آسان لگتا ہے وہ کر لینا. اچھا، اس کے بعد کیا ہے جناب؟ فتح طالبو کتابہ، کھولی اسٹوڈنٹ نے. اب دیکھیں کتاب عربی میں مذکر ہے، تو آپ جب اپنی زبان میں ترجمہ کریں گے نا تو آپ یہ نہیں کریں گے لڑکے نے کتاب کھولا، کہ کتاب مذکر ہے بھائی عربی میں، تو ہم آپ اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کریں گے تو اپنی زبان کے مطابق اس کو مؤنث میں ٹرانسلیشن کریں. لڑکے نے کتاب، اپنی کتاب کھولی، تو فتح فعل ہو گیا، طالبو آپ کا مرفوع ہونے کی وجہ سے فاعل ہو گیا، سبجیکٹ ہو گیا، کتابہ کیا ہو گیا؟ یہ آپ کا آبجیکٹ ہو گیا، اور ہو جو ضمیر ہے وہ مضاف الیہ بن گئی. پھر دوسرا طریقہ کیا ہے کہ فتح فعل ہے، طالب فاعل ہے، کتابہ مفعول ہے. اور مفعول کو آپ مفعولن بھی کہنا شروع کر دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ سمپل مفعول بھی کہہ سکتے ہیں. ابھی کہہ سکتے ہیں، جب میں آپ کو سارے مفعول سکھا دوں گی نا، 5 طرح کے مفعول ہوتے ہیں. تو مفعولن بھی ہی وہ ہوتا ہے جس کے اوپر فعل کا افیکٹ پڑتا ہے، فعل کا اثر پڑتا ہے، وہ ہوتا ہے مفعولن بھی. اچھا، دا مفعولن بھی کین بی اے پروناؤن، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نون بھی ہو سکتا ہے اور پروناؤن بھی ہو سکتا ہے. جیسے آپ کا فائل کوئی نون بھی ہو سکتا تھا اور پروناؤن بھی ہو سکتا تھا، ہے نا. آپ جب پہلے اور چوتھے صیغے میں کیا کرتے تھے کہ آگے بھی فائل لے آتے تھے نا، اور پھر اگر آگے فائل نہیں ہوتا تھا تو ہوا ضمیر کو فائل، خراجہ میں آپ ہوا خراجہ بنا لیتے تھے، وہ نکلا. اور اگر حامد دن آ رہا ہے تو پھر آپ اس کو حامد نکلا کہہ دیتے تھے ترجمہ. اب یہ تو نہیں کہتے تھے کہ حامد وہ نکلا، ایسے تو نہیں کہیں گے حامد نکلا، دونوں میں سے ایک بنانا ہے. اسی طرح خرجت مریم، مریم نکلی، یا پھر مریم نہیں ہوگی تو خرجت شی لیفٹ، شی ایگزٹ، شی لیفٹ ہی ہوگا، مطلب یہی ہوتا ہے، لیفٹ کا مطلب یہ ایگزٹ ہی ہوتا ہے. تو اس طریقے سے ہوتا ہے. لیکن یہ جو ضمیر ہے نا، یہ آپ کی مفعول بھی، کتاب کی جگہ کیا ہو سکتا ہے؟ ضمیر بھی کوئی آ سکتی ہے. اور جب مفعول بنائیں گے تو پھر وہ موٹی والی ضمیریں مفعول نہیں بنیں گی. وہ کیوں نہیں بنیں گی؟ مفعول چھوٹی والی ضمیروں کو بنائیں گے، ٹھیک ہے، ان والی ضمیروں کو بنائیں گے. کتاب کی جگہ یہ والی ضمیر لائیں گے، چھوٹی والی، ہو، ہا، کا، کما، کم والا جو ہے نا وہ والا لائیں گے. تو وہ آپ کو پھر انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے. اب جیسے یہاں پہ آ رہا ہے نا، ادھر آ رہا ہے، میں بتاتی ہوں. دا مفعولن بھی کین بی اے پروناؤن. جیسے آپ دیکھیں ایگزامپل، رأیتو، میں نے دیکھا، کس کو دیکھا؟ انا ضمیر فاعل ہو گئے، بلالن کیا ہو گیا؟ مفعول ہو گیا. اور سألتو، میں نے سوال کیا اس سے. اب اس فعل کا سألتو کا مفعول کیا ہے؟ وہ ہو ہے. سألتو میں کیا ہے؟ جو انا ضمیر فاعل ہے اور وہ ضمیر مفعول ہے. اب دیکھیں گے منصوب نہیں ہوئی، وہ مرفوع ہی ہے، لیکن چونکہ اصل میں وہ منصوب ہے نا، اس لیے اس کو مفعول ہی بنائیں گے. آپ اس کو دمے کی وجہ سے فاعل نہیں کہہ سکتے، پھر وہی بات ہوگی، دو فاعل آ جائیں گے، انا بھی آ جائے گا اور وہ بھی بنا دیں گے. وہ اصل میں منصوب ہے، اور ان چھوٹی ضمیروں نے کیا بننا ہے؟ چاہے ان پہ دمہ آئے، ان پہ زبر آئے، کچھ بھی آئے، زیر آئے، انہوں نے بننا کیا ہے؟ انہوں نے بننا مفعول ہی ہے، کیونکہ یہ منصوب ضمیریں ہیں. اور ہوا ضمیر جیسے یہاں پہ انا لگائی آپ نے موٹی والی تو وہ فاعل بنتی. اچھا، اب جب ضمیر مفعول بنے گی نا یا فاعل بنے گی تو وہ پیچھے لوٹے گی. اب یہ کہاں لوٹ رہی ہے؟ میں نے بلال کو دیکھا اور میں نے اس سے سوال کیا. ابھی یہ نہیں کہا کہ وسا بلال، اس طرح سے نہیں کہا.
तो बल्कि यहाँ कहा पर फेल रिपीट हुआ क्या? दोबारा फाइल, बोलिए, साअला फेल है ना। ये फाइल जी, वो सअल तू, यहाँ पर तो फिर यहाँ पर भी अना की फाइल भी और रायतु में भी ना। हाँ, नहीं तो वो उस फेल की है ना, राइट टू की है ना, इसकी इस फेल की अलग फाइल होगा ना, हर फेल का अलग अच्छा, वो फाइल। जुमला अगर ज्वाइन भी हो जाए, अच्छा, तभी हाँ भी मतलब दोबारा फेल फाइल आ सकता है। ओके। हाँ हाँ। वह सअलतु हु, अब यहाँ पे फाइल भी आपका क्या बन रहा है, वो भी जमीर बन रहा है अना, और मफूल भी क्या बन रहा है, वो भी आपका जमीर ही बन रहा है। और ये वाली जमीर कहाँ लौट रही है, बिलाल की तरफ। मंसूब जमीर है तो मंसूब इसम की तरफ लौटेगी। ठीक है, ओके, जी जी। समझ आ गई कि जमीर कैसे बनती है, मफूल पहले फेल है, फिर फाइल है, फिर मफूल आया है, सीक्वेंस यही होता है, पहले फेल फिर फाइल फिर मफूल। अच्छा, बहरहाल, द नाउन ऑफ द तनवीन of the tanween is followed by a kasra if the next word commences with hamzatul wasl. नून है ये, ठीक है, नून ऑफ द तनवीन इज फॉलोड बाय, अभी देखिए मिसाल देखते हैं, जैसे हामिदुन आ रहा है ना यहाँ पे, तो अब अगला लफ्ज क्या है, वो क्या है, हम उसके ऊपर हमजतुल वसल आ रहा है ना। जब भी आप देखें ना कि अलिफ आ रहा है और पीछे आगे लाम आ रहा है, तो उसके साथ जो हमजा आ रहा होता है वो हमजतुल वसल ही होता है। अगर इसको अकेले पढ़ेंगे तो ये अल मा आ होगा, इसके ऊपर हरकत होगी, तो ये हमजा है, ठीक है, अल मा आ है, लेकिन जब इसको ज्वाइन करते हैं हमजतुल वसल को, तो अपनी हरकत को ड्रॉप कर देता है, और फिर पढ़ा भी नहीं जाता, उसने अपनी हरकत भी ड्रॉप कर दी और अब पढ़ा भी नहीं जा रहा। हामिदुल मा आ, शरीबा हामिदुल मा आ पढ़ेंगे इसको। The noon of the tanween is followed by a kasra. कसरा कहाँ से है, कसरा क्या कह रहे हैं ये लोग, if the next word commences with हमजातुल वस्ल, कसरा कहाँ से आई है। अच्छा, इसको, हाँ, इसको यूं भी पढ़ सकते हैं ना, देखिए इसको इस तरह पढ़ना सही नहीं है, बल्कि मैं आपको सही तरीका बताती हूँ, इसको नूने कुतनी बनाए, इसकी तनवीन को गिराएं, ठीक है, इसको एक दम्मा रहने दें, और दूसरी जो नून जो दूसरा दम्मा है उसकी बजाय यहाँ पे नून लिखें, और नून के नीचे जेर लगाएं, ठीक है, तो ये बनेगा हामिदू नील मा। ये तरीका आपने तजवीद में सीखा होगा, कुरान मजीद में भी इसी तरह पढ़ते हैं, जब तनवीन आती है तो तनवीन के नीचे एक छोटी सी नून लिखी होती है, जिसके नीचे कसरा डाला होता है, उसको नूने कुतनी कहते हैं। और वो किस वजह से लिखी जाती है, क्योंकि हम यहां पर से एक पेश गिरा देते हैं, तनवीन के साथ हम कभी आगे नहीं मिला सकते, ये बहुत ही रॉन्ग है। जब मैंने मिलाया था अभी पहले, तो भी मैंने तनवीन के साथ तो नहीं मिलाया था ना, मिला ही नहीं सकते। तो सही तरीका क्या है कि आप इसको हामिदू कर दें, इसके नीचे छोटी सी नून लगा के नीचे जेर लगा दें, तो पढ़ने का तरीका क्या हो जाएगा, हामिदुल हामिदू निल मा, ये पढ़ने का तरीका है। आई होप कि समझ आ गई होगी। हियर इफ द कसरा इज नॉट एडेड इट इज डिफिकल्ट टू प्रोनाउंस, अगर आप कसरा नहीं डालेंगे तो प्रोनाउंस करना मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, द लेटर कॉम्बिनेशन नून और लाम हो जाएगा, ठीक है, कि जैसे मैंने अभी निल बताया था ना, उस तरीके से हो जाएगा। दिस इज कॉल्ड इल्तकाए साकिनैन। ये वर्ड मैंने पहले कभी बोला है, इल्तकाए साकिनैन, आपने सुना है मेरे मुंह से। मैंने बताया आपको कि जब दो से एक साकिन इकट्ठे होते हैं जी तो जी फिर जी, उनको तो जेर। कसरा दे के मिलाते हैं, पहले वाले साकिन के नीचे कसरा डाल देते हैं। और इसका एक्सेप्शन भी मैंने बताया हुआ है कि जब मिन को मिलाएंगे तो मिन को कसरा नहीं देंगे, क्योंकि मीम के नीचे पहले ही कसरा है, फिर नून के नीचे कसरा डाल देंगे तो पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा, मी निल, पढ़ना मुश्किल। नून मिन के ऊपर आपने जबर दे के मिलाना है, बाकी सबको जेर दे के मिलाना है। लिख के बताऊं या सही है, जी समझ आ गई। समझ आ गई ना। अच्छा, मैं बता देती हूँ, आपने क्या करना है, जैसे फर्ज करें कि कालत आया है, एक मिसाल दे रही हूँ, कालत मीनिंग आपको आता है काला का, कालत मरियम, मरियम मुंह नहीं कहूंगी, बल्कि मैं, अगर आप मरियम मुंह लगाएंगे तो फिर तो मिलाने की जरूरत ही नहीं है ना।
ملانے کی ضرورت کب پڑے گی؟ جب الف لام والا لفظ آئے گا، البنتو آئے گا، ٹھیک ہے؟ اب البنتو آ گیا، ابھی آپ کو ملانے کی ضرورت پڑ گئی. اب جس سے آپ نے ملانا ہے یہ تو حمزۃ الوصل ہے، ٹھیک ہے؟ ویسے اکیلے پڑھیں گے تو یہ البنتو ہے، بٹ جب پیچھے سے ملائیں گے تو یہ اپنی حرکت گرا دے گا. تو پھر آپ نے کس سے ملانا ہے؟ اس سے ملانا ہے نا، کیونکہ یہ تو خالی ہو جائے گا. تو خالی حرف کے ساتھ تو نہیں ملاتے، تو یہاں ملانا ہے البنتو پہ. اب کیا ہوگا کہ دو ساکن آ گئے. اب جب دو ساکن، اسی کو التقاء ساکنین، التقاء کا مطلب ہوتا ہے ملنا ملانا، اور ساکنین کا مطلب دو ساکن. دو ساکن کو کیسے ملائیں گے؟ اس کو ہم یہاں پر تا کے نیچے زیر ڈال دیں گے، تو یہ ہو جائے گا قالت البنتو، یہ ہو جائے گا. تو اس کو التقاء ساکنین کہتے ہیں. اچھا، اب میں ایک اور ایگزامپل دیتی ہوں، جیسے من اور الکتاب. یہ الکتاب کے اوپر میں زبر ڈالوں یا نہ ڈالوں، اس کو پڑھنا آپ نے الکتاب ہی ہے، الف کے ساتھ آپ اس کو نہیں پڑھ سکتے. زبر ڈلے گی تو یہ پڑھیں گی آپ. تو ابھی کیا ہے آپ کا کہ یہاں پہ آپ نے ملانا ہے لام کے ساتھ، ملانا ہے نا اس کو، نون کو. تو من کے اوپر سکون ہے اور لام پہ بھی سکون ہے. یہاں پہ لازم سکون ہی ہوتا ہے، یہاں حرکت ہوتی ہے، الکتاب ہوتا ہے. تو یہ سکون والے کے ساتھ ملانا ہے، کیونکہ یہ تو خالی ہے، اس کو تو پڑھنا ہی نہیں بیچ میں سے. تو اب آپ کیسے، یہاں التقاء ساکنین پیدا ہو گیا، تو اس کو آپ نے زبر دے کے ملانا ہے. بس یہ ایکسیپشن ہے اس میں. باقی جہاں بھی دو ساکن اکٹھے ہوں گے آپ نے زیر دے کے ملانا ہے، کیونکہ اس میں جب آپ زیر دیں گے نا تو پھر من الکتاب پڑھنا زبان پہ بہت بھاری ہو جاتا ہے. اس کو زبر دے کے ملانا ہے من کو، اور باقی سب کو زیر دے کے ملانا ہے. جہاں جہاں بھی آئے گا، جیسے یہاں بھی آ گیا نا، تو ہم نے کیا کیا؟ زیر دے کے ملایا. ایک چھوٹی سی نون ڈالیں گے، وہ نون اس کے بدلے میں ہوگی، سیکنڈ پیش کے بدلے میں ہم نیچے زیر دے دیں گے. اچھا، اس کے بعد whenever such a combination occurs it is removed by inserting a kasra between them. Here are some more example. اب یہاں پہ دیکھیے، مجھے پڑھ کے بتائیے کیسے پڑھیں گے. سأل بلال، سأل بلال تنوین نہیں پڑھیں گے، اب آپ اس کو بلالو پڑھیں گے اور نون کے نیچے زیر دیں گے، ٹھیک ہے؟ بلالو نبنہو. ایک پیش ضرور پڑھنی ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے سأل بلا نبنہو. اگر آپ اس طرح پڑھیں گے تو یہ والی پیش کہاں گئی؟ کیسے پتا چلے گا کہ بلال ان پہ دو پیش تھے؟ وہ آپ نے بتانا ہے. اب ان دیکھو بتایا ہوگا شاید، یہ سأل بلالو، ٹھیک ہے، پیش پڑھی، یہ پیش ہے نا، اور نبنہو، یہ نبنہو پڑھا ہے آپ نے، اور یہ میم جو بلال ہمارا جو قرآن ہوتا ہے اس کے اندر یہ نون ڈلی ہوتی ہے، ڈلی ہوتی ہے، کیونکہ ہم لوگ عربک ہے ان میں نہیں ڈلی ہوتی. ان میں نہیں، ان کو پتا ہوتا ہے نا. ابھی یہاں کوئی ڈالی ہے انہوں نے بک میں؟ یہ قرآن کے طریقے پہ لکھی ہوئی ہے نا بک، یہ کلاسک گرامر، کلاسک عربی میں لکھی ہوئی ہے نا. تو اس میں پھر وہ ساتھ ساتھ آپ کو طریقے بتا رہے ہیں، کیونکہ کتاب سب لوگ پڑھیں گے نا، صرف عرب تو نہیں پڑھیں گے. یہ والی عربوں کو کیا ضرورت ہے کتاب پڑھنے کی؟ یہ تو ہم لوگ پڑھتے ہیں نا، عربی سیکھنے والے پڑھتے ہیں نا، تو پھر وہ طریقہ بھی بتا دیتے ہیں. یہ رولز جو بنائے جاتے ہیں نا گرامر کے، تجوید کے، وہ ہمارے لیے بنائے جاتے ہیں. عربیوں کو ضرورت نہیں ہے، عربیوں کو تو پتہ ہے. عربی تو جو ہوتے ہیں نا وہ تو اس کے اوپر کچھ بھی نہیں، جیسے اب یہاں پہ زیر زبر سب لگے ہیں نا، وہ کچھ بھی نہیں لگاتے. ان کو پتا ہوتا ہے سامیہ کو سامیہ ہی پڑھنا ہے، فیصل ان کو جیسے ہمیں پتا ہوتا ہے نا کہ یہ میری کتاب ہے، تو ہمارے کوئی اس میں لگے ہوتے ہیں، کوئی زیر زبر پیش لگے ہوتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں لگا ہوتا، یہ میری کتاب ہے. لیکن ہمیں پتا ہوتا ہے کتاب کو کتاب تو نہیں پڑھنا، کتاب ہی پڑھنا ہے کو ہے ہی پڑھنا ہے، یہ کو یہی پڑھنا ہے. اسی طرح عربوں کو پتا ہوتا ہے. آپ عربی میگزین اٹھا کے دیکھیں، عرب میں جو لوگ رہتے ہیں، کوئی بھی کہیں بھی مل جاتے ہیں، ان پہ کچھ بھی نہیں ہوتا زیر زبر، لیکن ان کیسے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. ایون مجھے جب پڑھائی گئی تھی گرامر، تو مجھے بھی کچھ کتابوں میں جب ہمیں سکھایا گیا کہ آپ نے زیر زبر اس طرح سے ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا. جب گرامر ہم نے سیکھ لی تو انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا. انہوں نے پلین ہمیں میگزین دے دیے، جس طرح ہوتے ہیں نا اخبار یا میگزین ہوتے ہیں، تو ہم اب پڑھ لیتے ہیں.
मैं आपको दिखाऊंगी वो किताबें और पढ़ के भी दिखाऊंगी। हमें पता होता है कि यहाँ पे हमने क्या पढ़ना है। फाइल आ रहा है तो उसके ऊपर हमने दमे ही पढ़ना है, मफूल आ रहा है तो उस पर जबर ही पढ़ना है। जिस दिन आप ये सीख जाएंगी ना कि फाइल कब, दमा कब लगाना है, जबर कब लगाना है, जेर कब लगाना है, उस दिन आपकी ग्रामर पूरी हो जाएगी। समझ आ गई? उस दिन आप ग्रामर सीख जाएंगे। और कभी कभी बीच में आपको टेस्ट के लिए कोई जुमले देंगे। पीछे भी एक आया था जुमला, आपको टेस्ट किया गया था वहां पे, और उस टेस्ट में पास हुए थे आप, मुझे याद है, आपने पढ़ लिया था उसको। तो इसी तरह होता है, बस हो जाता है फिर। अच्छा, we have learned earlier that most Arabic verbs have only 3 letters. वर्ब हो या नाउन हो, जो मोस्टली होते हैं वो 3 लेटर्स के होते हैं। यहाँ पे वर्ब्स, क्योंकि हम वर्ब पढ़ रहे हैं तो वर्ब के बारे में बता रहे हैं कि जो वर्ब जो होता है, माजी का पहला सीगा जो होता है वो 3 लेटर का होता है, और वो रूट वर्ड होता है, और उससे उस पे तीनों पे जबर लगा के हम क्या कर लेते हैं, उसका माजी बना लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट सबक आज का आपका। अच्छा, 3 लेटर्स होते हैं, और इसको हम फा कहते हैं कलमा, इसको ऐन कहते हैं, मिडल वाले को, ये जो मिडल वाला है ना, इसको ऐन कहते हैं, और इसको लाम कहते हैं। कतबा, अब इन तीनों पे जबर लगाएं, क्या बन जाएगा, फाअला बन जाएगा, है ना। यानी कतबा का वजन क्या है, वो फाअला है। किस डाई पे बना हुआ है, कतबा, फाअला पे। इसी तरह दराबा किस पे बना हुआ है, फाअला पे बना हुआ। इसी तरह जलसा किस डाई पे बना हुआ है, फाअला पे बना। तो जो पहला रूट वर्ड होता है उसको फा कहते हैं, मिडल वाले को ऐन कहते हैं, लास्ट वाले को लाम कहते हैं। तीनों पे जबर लगा दें तो कतबा बन जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, विच आर कॉल्ड रेडिकल्स। द फर्स्ट लेटर इज कॉल्ड द फर्स्ट रेडिकल, ठीक है, इसको फा भी कहते हैं। The second is called the second radical and the third is called third radical. Notice that in the Madi, the first and the third radical have fatha. माजी में क्या होता है, फर्स्ट रेडिकल पे, ये फर्स्ट रेडिकल है, इस पे भी फतह होगी, लास्ट वाले पे भी फतह होगी। ये फर्स्ट है और ये लास्ट है। लेकिन मिडल वाली फतह भी हो सकती है, कसरा भी हो सकती है। अभी सामिया पढ़ा था ऊपर हमने, तो उसमें क्या था, सामिया में यहाँ पे दोनों पे फतह है। ये बता रहा है कि ये माजी फेल है और यहाँ पे चेंज हो गया। और इसी तरह आपका, जैसे हम कहते हैं ना कबूरा, कबूरा, कबूरा भी फेल है ना, काफ बारा से, कबीर भी इसी से होता है, कबूरा। तो ये इस पे पेश आ रही है मिडल में, ये भी माजी है। वो मुतकब्बर हुआ, उसने किब्र किया, ठीक है। तो ये आपका मिडल में पेश भी आ गया, ये आपका मिडल में कसरा भी आ गया, और ये मिडल में फतह भी आ गया, कतब। ज्यादातर इसी तरह के होते हैं जबर वाले। उसके बाद उससे कम जो होते हैं वो कसरा वाले होते हैं, और ये वाले जो होते हैं ये तो बहुत ही कम होते हैं, ठीक है। लेकिन होते जरूर है, मिडल लेटर चेंज हो सकता है। अच्छा, अभी यहाँ पे देखिए, उन्होंने आपको बताया शरीबा में आपका कसरा आ रहा है, फाहिमा में कसरा। देखिए कबूरा इन्होंने भी लिखा है, मैंने तो वैसे ही आपको एग्जांपल दी थी, मुझे नहीं पता था नीचे लिखा। फाहिमा और खराजा, देखें 3 पे क्या आ रही है, जबर आ रही है। और सिर्फ 2 एग्जांपल उन्होंने दिए हैं कसरा वाली, शारिबा और फाहिमा, और कबूरा की एक ही दी है। यानी ये सबसे ज्यादा आते हैं, ये उससे कम आते हैं, ये उससे भी कम आते हैं। ये हो गया। अच्छा जी, अब ये वर्ड्स हैं जो हमने पिछले लेसन में पढ़े, इनको कोई आके पढ़ ले ताकि रिवाइज हो जाए, फिर हम आगे चलते हैं इंशाल्लाह। मैम एक क्वेश्चन भी था, ये जो पीछे एक्सरसाइज इसका क्वेश्चन नंबर 10 है, उसकी एक एग्जांपल अगर आप मुझे समझा दें। पिछली एक्सरसाइज की क्वेश्चन नंबर 10, जी एक सेकेंड, आप मुझे बताइएगा कौन सी एक्सरसाइज है। ये आपने किए थे, इनको क्या करना था, इनको जुमलों में इस्तेमाल करना था, ये जी करवाए थे ना मैंने, हाँ करवाए थे ये मैंने। अच्छा, इसमें कौन सी एक्सरसाइज का नंबर 10 कह रही ये हैं आप? यही वाली, यही मैम, तो इसमें तो 10 दाखला को, जलसा, अच्छा ये जी, ये क्वेश्चन नंबर 10 है ना, इसके 4 पार्ट्स हैं, ये अच्छा अच्छा एक अच्छा, हाँ मुझे आप 4, बता दें। अच्छा अच्छा, सही, मैंने कहा क्वेश्चन सही है। अब इसमें बताइए मुझे क्या पूछना है आपको। इसमें ये जो ऊपर एग्जांपल दी हुई है क्वेश्चन नंबर 9 में, कि दो आपने फेल और फाइल लगा के कैसे बनाना है जाहिर फाइल के साथ। जैसे खराजत खराजत तो लाबू व जहाबुआ, उस
उसी उस पे बनाना है, लेकिन आगे इसमें दो वो इसम ज़ाहिर फाइल नहीं, ये अत्तलाब और अल-फस्लु ये जो दिए हुए, ये मुझे समझ नहीं आ रहा था कि सेंटेंस कैसे बनाएंगे। देखिए, एक को आपने फाइल बनाना है, एक को आपने मफूल बनाना है। जी उन्होंने दोनों को दम्मे लगा के दिए, आपको चक्कर दे रहे हैं ना कि कौन सा आप फाइल बनाएंगे, कौन सा मफूल बनाएंगे, ये आपने सोचना है। अच्छा। तो मैंने आपको बताया था कि मफूल वो होता है जिसपे फेल का असर पड़ता है, हम्म, ठीक है ना। अब यहाँ पे दखला और जलसा आपको दो चीजें दी गई है ना। ये जी एक्सरसाइज मैंने आपको करवाई नहीं शायद, है ना। नहीं। दखलत तुलाबु मिनल फसली व जलसु। बजलसू, ठीक है। वह फेल बाद में आएगा तो जमा आएगा, वह जलसू, क्योंकि उसकी जमीर हमने किधर लौटानी है, तुलाब की तरफ लौटानी है। यानी मिनल फसली देखें, हमने पहले आप इसको। क्या करें, दखला करें, लिखें, फिर तुलाबू जी लिखें, और फिर क्या होगा, दखला दाखिल हुए है ना। तो जी जब दाखिल होता है बंदा तो किसी चीज के अंदर दाखिल होता है ना, तो में आएगा ना, जी। ठीक है। तो दखलत तुलाबू फिल फसली, ठीक है। फिल फसली भी जी लगा सकते हैं, ये भी लगा सकते हैं, बगैर फी के भी कर सकते हैं। जब ये वाला फेल आता है ना, दखला, और एक और फेल आता है नजला, और एक फेल होता है सकना। ये तीन फेल ऐसे होते हैं जिनमें आपको फी लगाने की जरूरत नहीं होती। फी लगाए बगैर भी आप डायरेक्ट भी इसको मफूल को लिख सकते हैं, फी लगाए बगैर। तो कैसे बनेगा, दखलत तुलाबू अल फसला व जलसू। ये फेल है ना, ये बाद में आएगा, वो के बाद आएगा, व जलसू। अब इसमें आपने, ये फेल बाद में आ रहा है तो ये जमा आ रहा है। पहला फेल जो था वो आपने दखला वो लगाया। ये जलसु जलसा यहाँ पे बाद लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर आप चूंकि बाद में ला रहे हैं तो जलसु आएगा। मैं दोबारा पूरा जुमला लिखती हूँ, दखला अत्तुलाबु, इस पैटर्न पे आपने सारे बनाने हैं। अत्तुलाबु अल फसला, जगह कम है, तुलाबु अल फसला, तुलाबु पे आप पेश डालेंगे क्योंकि ये फाइल है, और उसके बाद अल फसला लिखें डायरेक्टली। मैंने क्या बताया है, फी क्यों नहीं ला रहे यहाँ पे, क्योंकि दखला फेल है, दखला फेल है। जब दखला फेल आता है ना और नजला और सकना आता है तो फिर हम फी नहीं लगाते। सूरतुल फज्र की बिल्कुल आखिरी आयत देखिएगा, उसमें आता है वदखुली जन्नती। दखला फेल है ना, वदखुली दाखिल हो जाओ, जन्नती, ये नहीं कहा फिल जन्नती, क्योंकि दखला फेल आ रहा है। इसी तरह सकना की मिसाल जो होती है ना, वो आती है सूरतुल बकरा में, उसकुन, उसमें आता है उसकुन फेल आता है, सकना आता है ना, रहो जाके, कहाँ रहो, जन्नत में, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, तो वहां पर भी फी नहीं आता, ठीक है। तो ये तीन फेल ऐसे, इनको नोट कर ले, भले अभी समझ ना आए। नजला, सकना, सकना वो ये जो आप सकीन भी पढ़ के आए ना, सुकून से, सुकूनत इख्तियार करना, सकना। सकना फेल, नजला फेल और दाखला फेल। इनमें जब आप आगे मफूल लगाएंगे ना दाखिल होने के लिए, तो फी लगाने की जरूरत नहीं। सही है, फी लगाए बगैर आप डायरेक्ट मफूल लिख सकते हैं। वैसे तो क्या होना चाहिए, दखलत तुलाबु फिल फसला, मीनिंग तो हम यही करते हैं ना कि स्टूडेंट क्लास में दाखिल हुए, तो मैं कहाँ गया, मैं को क्यों ओमिट किया है मैंने फी को, क्योंकि दाखिला फेल है। तो डायरेक्ट इसको आप अल फसला लिख सकते हैं। इसी तरह सूरतुल फज्र की आखिरी आयत के मैंने मिसाल आपको दिए, उदखुली दाखिल हो जा, नफ्सुल मुतमइन्ना, तो बहुत खूबसूरत आयत है, इरजिई इला रब्बिकी रादियम, रादियम मर्दिया। राजियत मर्दिया। हाँ, आगे क्या है, उसके बाद क्या है, उदखुली फी इबादी। वहां पर फी क्यों आया है, वहां भी दाखला फेल आ रहा है, लेकिन फी इबादी आ रहा है, मेरे बंदों में दाखिल हो जा, मेरे गुलामों में दाखिल। बंदे का जो मतलब होता है ना, अब्द का मतलब,
کیا مطلب ہوتا ہے آپ کا؟ مطلب غلام. غلام. اور غلام کیا ہوتا ہے؟ وہ 24 گھنٹے کا غلام ہوتا ہے. ہم عبد کا مطلب لیتے ہیں عبادت، اور عبادت کو ہم سمجھتے ہیں صرف نماز. عبادت نماز نہیں ہوتی ہے. نماز عبادت کا ایک حصہ ہے، ایک پارٹ ہے. عبادت کیا ہے؟ 24 گھنٹے کی غلامی اللہ تعالیٰ کی. جو آقا ہوتا ہے نا، ماسٹر ہوتا ہے، اس کا غلام ہوتا ہے نا، وہ اس کو رات کو، ابھی جیسے ہمارے وہ تھے نا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ جو تھے ان کو ان کا غلام رات کو 2:30 اور سخت سردی میں اٹھ کے کہتا تھا اٹھ کے باہر جا کے چکی پیسو ان کے اوپر، کیونکہ وہ اسلام لے آئے تھے نا سختی کرنے کے لیے، تاکہ یہ ادھر مر جائے سڑ کے ٹھنڈ سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اس کو دیکھا تو انہوں نے کہا جاؤ تم سو جاؤ اور میں تمہاری چکی پیسوں گا تمہاری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک اس کی چکی پیسی تھی. اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے ابھی تک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی چکی پیستے تھے، آ کے اتنا ترس کھاتے تھے وہ لوگوں پہ. ابھی تک وہ مسلمان نہیں ہوتے، ان 3 دن کی چکی کی وجہ سے مسلمان ہو گئے. لیکن ماسٹر تو چاہے وہ اس کا غلام کوئی مومن ہو، مسلمان ہو یا کافر ہو، اس نے تو اس سے کام لینا ہے کیونکہ اس کا غلام ہے. تو وہ تو اس کو بولتے تھے کہ تم جاؤ چکی پیسو جا کے. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں دیکھ لیا اور انہوں نے کہا نہیں تم جاؤ اندر. کس لیے؟ وہ کیوں جو مشرکین تھی عورتیں، ان کے بھی سامان اٹھا اٹھا کے ڈھوتے تھے. اللہ نے ان کے دل میں یہ چیز ڈالی تھی، رحمت. اور اسی رحمت کی وجہ سے لوگ مسلمان ہوئے تھے، تلوار کے زور پہ نہیں ہوئے تھے. تو عبادت کا دیکھیں، قرآن مجید میں نماز کا ذکر 600 مرتبہ آیا ہے. ٹھیک ہے، 600 مرتبہ. کتنی امپورٹنٹ ہے نماز کی. لیکن اللہ تعالیٰ نے جب کہا کہ میں نے جن و انس کو پیدا کیا ہے کس کے لیے؟ اپنی عبادت کے لیے. یہ نہیں کہا کہ میں نے نماز کے لیے پیدا کیا ہے. اس بات کو سمجھیں، نماز کے لیے نہیں پیدا کیا. میں نے اپنے بندوں کو، جن و انس کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبادت ہوتی ہے غلامی، 24 گھنٹے کی غلامی. یہ نہیں کہ آپ دن کو تو سود لے سکتے ہیں، رات کو آپ بے شک نہ لیں ہیں، یا اور جتنے بھی کام ہیں چوری دن کو نہیں کر سکتے، رات کو کر سکتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے نا. ایک کام برا ہے تو وہ برا ہے، وہ دن رات میں نہیں کر سکتے آپ. ایک اچھا ہے تو وہ دن رات میں کر سکتے ہیں. تو عبادت کا مطلب ہے 24 گھنٹے کی غلامی. تو ہم اللہ کے عبد ہیں. عبد کا مطلب ہے غلام. اور غلام جو ہوتا ہے وہ 9 to 5 والا وہ نہیں ہوتا. 9 to 5 والا کیا نہیں ہوتا؟ جو 5 بجے کے بعد کہتا ہے جاؤ جاؤ میرا ٹائم ختم ہو گیا، میں اب گھر جا رہا ہوں، مجھے فون مت کرنا. سمجھ آئیے؟ چاہے کوئی ٹیچر ہو، کوئی بھی ہو، وہ اس کی سروس ہوتی ہے، وہ ملازم ہوتا ہے، وہ غلام نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ملازم ہے، وہ 9 to 5 ہے، جو بھی اس کا ڈیوٹی ٹائم ہے. اس کے بعد غلام جو ہے، ہم غلام ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنا غلام بنایا. عورت ہو یا مرد ہو سب اس میں شامل ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے پڑوسیوں کا خیال رکھو، اور اگر رشتہ دار پڑوسی ہو تو اس کا اور زیادہ خیال رکھو. سمجھ آ رہی نا بات؟ یہ حکم ہے نا اللہ کا. جی. اچھا، پھر آپ کے ساتھ ابھی جیسے آپ کے ادھر بیٹھی ہوئی ہیں پڑھ رہی ہیں سب، یہ بھی آپ کے پڑوسی ہی ہیں. پھر آپ ٹریول کر رہے ہیں، اور بہت سارے جیسے اسکول کالج میں بچے پڑھتے ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے پڑوسی ہی ہوتے ہیں، نیبرز ہوتے ہیں. سفر ٹرین میں کر رہے ہیں، ہوائی جہاز میں کر رہے ہیں. لیکن سب سے بڑے پڑوسی کو ہم بھول جاتے ہیں. وہ کیا پڑوسی نہیں ہے ہمارا؟ وہ ہے ہمارا ہسبینڈ یا ہمارا ہسبینڈ کی وائف. کیا وہ پڑوسی نہیں ہے؟ کیا وہ بچے جو گھر میں آپ کے رہ رہے پڑوسی اس میں نہیں آتے زمرے میں؟ اتنا حق تو دو نا ان بیچاروں کو. میاں بیوی پہ ظلم کر رہا ہے، بیوی میاں پہ، جس پہ زور چلتا ہے. پڑوسیوں میں تو کھانے بنا بنا کے دے رہی ہے. پڑوسیوں کا حق اللہ نے بتایا ہے. یہ تمہارا پڑوسی نہیں ہے جو تمہارے گھر میں ہے؟ میم ان کو بھی کھانا دیتے ہیں. کھانا دیتے ہیں نا، کھانا دیتے ہیں، بلکہ وہ تو آپ کے ہسبینڈ ہیں، آپ کو تو زیادہ. بہت کچھ کرنا ہے. جی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ اگر سجدے کا حکم ہوتا تو میں بیوی کہتے شوہر کو سجدہ کرو، لیکن سجدہ اللہ کے علاوہ کسی کو حکم نہیں ہے. تو کوئی نہیں کرتا سجدہ، لیکن باقی سب کچھ کرتے ہیں نا.
لیکن میں آپ کی بات نہیں کر رہی ہوں میری جان، میں پورے معاشرے کی بات کر رہی ہوں. آپ اگر پڑوس میں کھانا دے رہی ہیں بنا کے، باہر بار نیک بن رہی ہیں، تو گھر میں جو بیٹھا ہے اس کو بھی تو پوچھے. تم کھانا خود گرم کر لو، میں کیوں کروں؟ گھر میں آتی پٹی سر پہ ہو جاتی ہے. اور یہ سب میں پورے معاشرے کی بات کری جو ہمارا عام طور پہ معاشرہ ہے. اسی طرح شوہر کو دیکھ لیں تو بیوی پہ چلتی ہے تو بیوی پہ ظلم، پاؤں کی جوتی. یار اس کو پڑوسی جتنا تو سمجھو نا، پڑوسی پہ بھی رحم اور سب کچھ کھانے کا حکم ہے. تو اصل اسلام کیا ہے؟ وہ عبادت ہے. اصل اسلام یہ نماز اس کا ایک رکن ہے، حج اس کا ایک رکن ہے. ہم نے 5 چیزوں کو اسلام بنا لیا اور یہ عبادت کو بھول گئے ہیں، غلامی کو بھول گئے ہیں. غلامی میں 24 گھنٹے اس میں اللہ کے غلام ہیں. اللہ کے حکم جس سے منع کیا ہے، ڈوز اینڈ ڈونٹس، جو کام کرنے ہیں وہ کرنے ہیں، جن سے منع کیا ان سے رات دن میں نہیں کرنا، ان کو منع ہے وہ. چلیں تھوڑی سی ہو گئی بیچ نہیں میں. میم، بہت اچھی باتیں آپ نے کی ہے ماشاءاللہ، بہت مزہ نہیں آتا یہ ہے آپ کا دیکھیں، سن کے. ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ ان چیزوں کو ہمیں دین ملا ہے ہمارے مولویوں سے، اور مولویوں کو ملا ہے ان کے مولویوں سے. ہمیں دین اسکالر سے نہیں ملا. جب دین اسکالر سے ملتا ہے نا تو پھر پتہ چلتا ہے دین کیا ہے. اچھا اب کا کسی سے پوچھو نا، آپ تو کہتے ہیں عبادت، اب کا مطلب ہے عبادت. اب ان کو یہ نہیں پتا کہ عبادت ہوتی کیا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں نماز ہے. بہت ہوا تو حج کر رہے، روزے رکھ لیے رمضان میں، باقی نمازوں کا پتہ ہی نہیں ہے، جمعے کا پتہ ہی نہیں ہے. عید پہ پڑھ آیا کبھی کبھی لوگوں کو منہ دکھانے کے لیے، چلو بھائی میں بھی مسلمان ہوں. باقی سارے رشوت بھی ہو رہی ہے، جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. کیا عبادت کا مطلب ہے پورے کے پورے قرآن پر عمل کرنا. اس کی ایک آیت کو بھی آپ ایکسکلوڈ نہیں کر سکتے کہ ہم اس پہ عمل نہیں کرتے. سارے انبیاء پہ اسلام لانا، ساری کتابوں پہ اسلام لانا، سارے فرشتوں پہ، ساری ایک کو بھی آپ ایکسکلوڈ کریں گے نا کہ مجھے یہ نبی تو پسند نہیں ہے، میں تو اس پہ ایمان نہیں لاتی. یہ آج کل کے جو کفار ہیں، مشرکین، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ سب چیزوں اپنے نبی پہ ایمان، اپنی کتابوں پہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور اتنا کچھ ڈونیشن اور یہ ساری چیریٹی ورک کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول پہ ایمان نہیں لاتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہیں لاتے، تو وہ کافر ہیں. اگر ہم کہہ دینا کہ ہمیں موسیٰ پسند نہیں ہے بھائی، نعوذ باللہ، تو ہمارا دین کہاں گیا؟ ختم، فنش. یا ہمیں آخرت کے دن سے انکار ہے، کسی بھی ایک چیز سے، جن پہ ایمان لانے کا. مجھے فلاں فرشتہ اچھا نہیں لگتا، ہمیں وہ پسند نہیں، ہمیں ایمان. آپ ایمان سے نکل گئے. تو پورا قرآن اور سنت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پورے کا پورا دین ہے، اس پورے کے اوپر عمل کرنا، وہ عبد کہلاتا ہے، عبادت کہلاتا ہے. 5 رکن نہیں ہے صرف اسلام کے. رمضان میں روزے رکھ لو، نمازیں 5 پڑھ لو. اور نمازیں جو ہماری ہوتی ہیں نا، دماغ ہمارے کہاں ہوتے ہیں وہ بھی ذرا ہمیں پتہ ہونا چاہیے. ہانڈی نہ جل جائے، فون آ رہا ہے، بج رہا ہے، جواب دینا ہے، اس کو ناراض نہ ہو جائے. بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے ہمارے دماغوں میں. میں یہ اپنی بھی بات کر رہی ہوں، آپ کی نہیں کر رہی، میں سب کی کر رہی ہوں. بہرحال یہاں پہ ہم ادھر کدھر چلے گئے تھے؟ کہاں سے چلے گئے تھے ہم؟ کہاں سے بٹکے تھے؟ سورج فجر سے گئے اور واپس اب آئے. ہاں وہ والی بات ہو رہی تھی. اس آیات کو دیکھنا، عباد آیا تھا نا. ہاں، میرے غلاموں میں داخل ہو جا، میرے وہ بندے جو نام یافتہ بندے ہیں ان میں داخل ہو جا. یہ خوشخبری سنائی جاتی ہے مومن بندہ جب فوت ہوتا ہے، اس کو فوت ہوتے ہی پتہ چل جاتا ہے. فرشتے آ کے کہتے ہیں، یہ فرشتے کہتے ہیں یہ اس کو مرتے ہوئے، جو آپ کہہ رہی ہیں رادیتم مردیہ ارجیلا ربی کا، عورت ہو تو ربی کی، اپنے رب کی طرف چل، لوٹ چل. راجعون جو کہتے ہیں نا، ارجعی، لوٹ چل، یہ امر ہے، فعل امر ہے، کمانڈ ہے. لوٹ چل، کہاں چل؟ اپنے رب کی طرف. رادیتم مردیہ. پھر آگے کیا ہے؟ ادخلی فی عبادی. اب یہاں پہ فی آیا لیکن اگلے والے میں فی نہیں آیا. اب یہاں پہ کیوں فی آیا، عبادی میں کیوں آیا ہے؟ کیونکہ عبادی میں داخل نہیں ہوا جا سکتا. عبادی ایک ایسی چیز ہے کہ اگر آپ فی نہیں لگائیں گے نا تو عباد جو ہوتے ہیں، جو عبد ہوتے ہیں نا، وہ کوئی 4 دیواری تو نہیں ہے اسکول مدرسے کی طرح، جنت کی طرح.
وہ تو بندہ ہے، ہم، اب کی جمع ہے نا، تو اس میں تو داخل نہیں ہو سکتا، تب پھر فی لگانا مسٹ ہو جاتا ہے ادھر داخلہ کے ساتھ بھی. ادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. جنت چار دیواری ہے، باؤنڈریز ہیں، جیسے الفصل ہے آپ کی، اس میں آپ کا فی لگانے کی ضرورت نہیں پڑی داخلہ کے ساتھ. میم اس یہاں طرح پہ جنتی میں زیر آ رہی ہے نا، کسرہ آ رہا ہے، تو اسی میری طرح یہ جو جنت میں، میری جنت میں، اچھا اچھا صحیح. جو میری کا ترجمہ آ رہا ہے نا وہ کہاں سے، جی زیر سے آ رہا ہے. زیر سے اس زیر کا مطلب آگے سے یا گری ہوئی ہے، ہم، جو آپ کہتی ہیں نا کتابی. جی جی دیکھیں میں آپ کو بتاتی ہوں، ابھی آپ کو یہ چیزیں سیکھنی بہت ضروری ہیں، کیونکہ ہم نے قرآن کو ٹارگٹ بنانا ہے اس گرامر کے بعد. قرآن مجید میں لکھا ہوتا ہے قومی، اور ترجمہ لکھا ہوتا ہے میری قوم. اب کہاں سے آتا ہے یہ میری قوم؟ میری کا ترجمہ کہاں سے ہے؟ قوم تو قوم نظر آ رہی ہے اور زیر نظر آ رہی ہے نیم کے نیچے، ہے نا. جی تو یہ اصل لفظ تھا قومی. می. اب قرآن اگر یہ سب چیزیں لکھی جاتی، اس کو قرآن کی بلاغت کہتے ہیں. اگر یہ یا ہر جگہ قوم کے ساتھ لکھی جاتی، یا قومی اس طرح لکھ دیا جاتا ہے نا یا قومی، اگر اس طرح لکھا جاتا تو قرآن کے کتنے والیوم، ایک ہی والیوم چاہے ہوتا کتنا بڑا ہو جاتا، کتنا بڑا ہو جاتا نا، قومی پورا لکھا جاتا. اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ یہ بس یا گرا دی ہے، اس کے نیچے زیر ہے، اس کو میری سمجھ لو، سمجھ لو کہ اس کے آگے سے یا گری ہوئی ہے. اسی طرح فعل دیکھیں قرآن مجید میں آتا ہے فتقونی، نون کے نیچے زیر آ رہی ہوتی ہے. اب وہاں پہ بھی میری، پس ڈرو مجھ ہی سے، فرحبونی، پس تم سب ڈرو مجھ سے ہی. تو مجھ کا ترجمہ اس نون کے نیچے زیر سے آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کے آگے سے بھی یا گری ہوئی ہے. وہ یا گرا کے آیت کو ختم کرنے کے لیے، خوبصورت کرنے کے لیے نون پہ ختم کر دیتے ہیں اور نون کے نیچے زیر لگا. ہر جگہ نون کے نیچے زیر نہیں لگی ہوتی ہے، ہر جگہ نون پہ زبر لگی ہوتی ہے. لیکن کبھی یہاں کبھی نون کے نیچے زیر کیوں آتی ہے؟ جب نون کے نیچے زیر دیکھیں گے تو میری کی ترجمہ کرنا پڑے گا آپ کو، کیونکہ آگے سے یا گرائی ہوئی ہے. تو آیت کو خوبصورت طریقے سے ختم کرنے کے لیے یا کو گرا کے نون کے نیچے زیر ڈال دیتے ہیں. لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ زبر آتی ہے ویسے تو، یہ زیر کیوں آ رہی ہے؟ زیر اس لیے آ رہی ہے کہ آگے سے یا گری ہوئی. اسی طرح قومی، یہ یا گر کے یہاں پہ زیر آئی ہے قومی، صحیح ہے. اور کبھی کبھی تو یا بھی گرا دیتے ہیں، پھر بھی اس کا یہ میرا اے میری قوم ترجمہ ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ چیزیں بلاغت کہلاتی ہیں قرآن کی، اور یہ انشاءاللہ میں آپ کو سکھاؤں گی. اللہ تعالیٰ مجھے اس سے تندرستی دے اور آپ لوگوں کو جوڑے رکھے. آمین. تو آپ کو پتہ لگا 600 دفعہ ذکر کہ نماز کا آیا ہے، عبادت کا وہاں پہ آیا جب جنوں انس کا کو حکم دیا گیا کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا کس کے لیے؟ اپنی عبادت کے لیے. یہ نہیں کہا یہاں پہ بھی نماز لگا سکتے تھے نا اللہ، اگر نماز اتنی امپورٹنٹ ہوتی تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ لگا دیتے کہ میں نے پیدا کیا ان کو نماز کے لیے. نماز اور عبادت میں بہت فرق ہے. ہم نماز کو عبادت سمجھ کے دیکھیں، ایک وقت کی نماز پڑھ لیتا ہے نا وہ بچہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتا ہے، میں تو عمر بن گیا، ابو بکر بن. نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ نے 5 نمازیں پڑھ لی، آپ عائشہ ام عائشہ بن گئی، کوئی بھی مطلب ہے، کوئی بھی ایک صحابیات میں سے کوئی بن گئی، ایسا نہیں ہے. نماز پارٹ ہے، اصل چیز ہے غلامی اللہ تعالیٰ کی، اس کے حکموں پہ عمل کرنا، جن کا حکم دیا اور جن سے منع کیا ان سے رک جانا. تقوی اسی کا نام ہے، اس کو کہتے ہیں عبادت. اچھا پھر یہ آیات بہت خوبصورت ان کو آج ضرور نکال کے پڑھیے گا، بلکہ سورت یاد کر کے نماز میں پڑھے، ٹھیک ہے. سورت الفجر کی آیات ہیں یہ. اچھا یہاں پر آپ دیکھیے گا، یہ آپ کو سمجھ آئے گا. دخلت الطلاب الفصل وجلسوا. اب جلسوا کیوں کیا ہم نے؟ کیونکہ فعل بعد میں آ رہا ہے ابھی، اور اس کی ضمیر کو ہم نے کہاں لوٹانا ہے؟ اس کی ضمیر کون سی ہے؟ ہوم ہے نا، وہ ہے نا، اس کو لوٹانا ہے طلاب کی طرف. یہ کنیکٹر ہے بیچ میں، تو یہ آپ کا یہاں پہ اس کی طرف جا رہی ہے. تو اس کو اگر آپ جلسہ کر دیں گی تو وہ نہیں لوٹے گی، ہوا. جلسہ کر دیں گی تب بھی نہیں ہوگی، جلست کر دیں گی تب بھی وہ طلاب سے میچ نہیں ہوگی. تو میچ ہونا چاہیے ان کو. تو باقی جملے اس طرح بنا لیں گی ابھی. میم میں بناؤں؟ اچھا آپ بنائیے سیکنڈ والے کو، لیکن اس میں ابھی آپ کا دخلہ نہیں ہے، تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے؟ سوچ کے بنانا ہے.
चलिए दरबल औलादुल हय्यता वकतलू वकतलू लू कतलू, कतलू हाँ कतलू वो अलिफ आएगा। इसी तरह हाँ करा जी अब यहाँ करअ पर तुलाबु दरसा व फाहिमू अतुल्लाब है, इसका ख्याल रखना है, ठीक है। ये अगर मुजक्कर है तो तभी करा आएगा, ठीक है। ये सारे मुजक्कर आ रहे हैं। अगर यहाँ पे कोई तालिबात वगैरह हो गई तो ये समियत हो जाएगा, ठीक है, औरत हो जाएगी। फेल शुरू में, सब आपको ये सिखा रहे हैं कि फेल शुरू में आएगा तो वाहिद आएगा, ठीक है। उन्होंने लिख के भी दे दिया आपको, बल्कि आपने जब जुमला बनाना है तो इधर बनाना है ऐसे। समीअन नासुल अजाना हम्म, व ज़हबू इलल मस्जिद वज़हबू इलल मस्जिदी, टुवर्ड्स मॉस्क, मस्जिदी हो जाएगा। देखा आप, उन्होंने मस्जिदू बना के दिया आपको। और इस पे भी पेश लगाई है। आपने सोचना है कि इसको आपने ऑब्जेक्ट बनाना है तो इस पे जबर लगानी है। इसको फाइल बना रहे हैं तो इसको पेश ही रहने देंगे। तो मैंने ये एक्सरसाइज शेयर नहीं कराई थी पिछली दफा। ये जुमले बनाए थे आप लोगों ने, अकला, बनाए अच्छा। अगर ये मैम ये सारे ही खुद बने हुए थे वैसे भी हाँ बने वैसे हुए, बनाए भी थे अच्छा ठीक है। अच्छा जी, अब यहाँ पे देखें, मन फतहल बाबा अना फतहतुहू। अब यहाँ पे देखें, फतह फेल है और फाइल भी जमीर है और मफूल भी जमीर है, ठीक है। यहाँ पर फाइल आपका जमीर है और मफूल जो है वो इसम जाहिर आ रहा है। अच्छा देखा, ये मंसूब है तो उसके लिए जमीर भी कौन सी इस्तेमाल हो रही है, वो जमीर मंसूब जमीर इस्तेमाल हो रही है मफूल के लिए। ये मंसूब है, ये मंसूब जमीर आ रही है। फाइल जो होता है, फाइल के लिए मरफू जमीर है। यहाँ पे कौन सी है, अना, अना इज मरफू जमीर, अना जो भी आप लगाएंगे यहाँ पे वो मरफू जमीर फाइल बनेगी। जैसे जहाबू में भी जो वाव है वो भी आपकी मरफू जमीर है क्योंकि होम है ना। अच्छा चलें, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये वर्ड जो है ये हमने पढ़े थे, हय्यतुन, इसकी जमा जो होगी हय्यातुन बनेगी। सुआल, बकाल, बकाल क्या होता है, ग्रोसरी स्टोर होता है ना, ग्रोसर होता है। बकाला जो होता है वो ग्रॉसर आपका, हाँ वो ग्रोसर होता है। अच्छा बहरहाल ये पूरे हो गए, जिसमें वर्ड्स भी नहीं गए, इनको आप खुद पढ़ लीजिएगा। कसरा फेल माजी है, फेल है, इसको आप नाउन नहीं समझेंगे, ठीक है। ये जब तीनों पे जबर आ जाती है या सिर्फ कम से कम पहले और आखिरी पे जबर आती है तो वो वर्ब होता है। अब देखें यहाँ चेंज हो गया, फिर भी वर्ब है, ये भी हाफिजा, दरबा, तीनों पे जबर आ रही है। दखला, तीनों पे जबर आ रही है। टू एंटर्ड, ही एंटर्ड, ही कहाँ से आ रहा है, इसके अंदर से आ रहा है। इसके आगे आप इसम ज़ाहिर फाइल भी लगा सकते हैं, इन सब के आगे लगा सकते हैं क्योंकि ये पहले से गए ना। खुबजन जो होती है वो आपका होता है रोटी, ब्रेड। जयदन वेल, वेरी वेल। और सब बुरातुन, सब उर्दू में सब बोलते हैं ना, तो इसको कुछ बहुत गलती करते हैं स्टूडेंट, सब बुरातुन पढ़ते हैं। तो इसको सब की तरह पढ़ना है, उर्दू वाले सब की तरह, सब बुरातुन वेटिंग। जब आप लिखने लगते हैं तर्जमा आएगा ना तो फिर आपको मुश्किल होगी, क्या क्या था, सबूरा था या सबूरा था, तो सब बुरा है ये। दुकानुन, कहवतुन, असा, ठीक है। बकाल, हय्यतुन, सुआलुन, जवाबुन, फजरुन, बहुत से लफ्ज तुम्हारी उर्दू के ही होते हैं। तीनुन, ये भी मैं पता है फिक को कहते हैं, सूरा में आता है वत्तीनी वज़ैतूनी। वहां पे वो का मैम ये रॉन्ग लिखा क्यों, हाँ मौजून का बनाना था ना बनाना। हाँ गनाना लिखा हाँ कोई बात नहीं है, बनाना देखिए आपको समझ आए तो ठीक है ना। अब यहाँ पे वत्तीन होता है ये, यहाँ पे वो का मीनिंग कसम होता है, सही है। वो का मीनिंग सिर्फ एंड नहीं होता और नहीं होता बल्कि कसम भी होता है, ये भी याद रखना है। अच्छा, अब पता कैसे चलेगा, पता कैसे चलेगा कि ये वो का मीनिंग और करना है या कसम करना है, कैसे एराब देख के, कोई बताएगा क्लास में से। एराब, जी उस्ताद, अगर मैम एराब बच्चे सेंटर में आएगा तो वाव होगा नहीं, ऐसी बात नहीं है, जिनको नहीं आता है सही जवाब वो बोले, बाकी चुप रहे। हाँ बोलिए सिस्टर। अगर अगर इसम के आखिर में अगर कसरा आएगा तो फिर वो हुर्फे जर वाला वाव होगा क्योंकि वो उसको मजरूर कर रहा है। बिल्कुल। और अगर वो कस अटक गई उस्ताद, अगर वो दम्मा ही वो आ रहा है, एक दम्मा या पता दो चल दम्मे जाता आ है रहे हैं तो वो क्या होगा, जी। वो फिर वो और वाला तस्मिया होगा। होगा
دیکھیں واللہ بھی آتا ہے نا, اب یہاں پہ وہ کون سا ہے, قسم والا ہے یا اینڈ قسمیہ والا؟ ہے. قسمیہ, کیونکہ یہاں پہ زیر قسمیہ آ قسم گیا والا. نا, مجرور کر دیا. اگر ہم کہتے ہیں واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے اور اینڈ عطف اللہ, والا ہے. اینڈ اللہ. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, یہ آپ کو بہت ہیلپ کرنے والی ہے. جب آپ دیکھیں والعصری, والتینی آ رہا ہے, والزیتونی آ رہا ہے نا, نون کے نیچے زیر آ رہا ہے, تو اس کا مطلب وہ قسم والا ہے. والعصری والفجری, یہ قسم والا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر آگے پیش آ رہا ہے اس لفظ پہ, تو پھر وہ اینڈ کا معنی دے گا, کیونکہ جو مطلب استاذہ حرف جر والا کسرہ دیتا ہے وہ کسرہ اور دیتا ہے. عطف والا نہیں دیتا. اوکے, عطف والا تو جزاک بیچارہ اللہ. بہت ہی شریف ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں کرتا. جتنے حروف عطف صرف ہے نا, کنیکٹ کر دیتا. ہاں, وہ صرف کنیکٹ کرنے کا کام کرتے ہیں. او بھی پڑھا ہے آپ نے, وہ بھی پڑھا ہے, او بھی پڑھا ہے نا, یا کا معنی دیتا جی ہے نا, اور سما بھی پڑھا ہے, جی. فا بھی پڑھا ہے. یہ 9 ہوتے ہیں حروف عطفہ جو ہوتے ہیں, یہ 9 ہوتے ہیں. اور جو حروف وہ میں نے بتایا وہ 17 ہوتے ہیں, بٹ قرآن مجید میں 11 آتے ہیں, تو میں آپ کو 11 ہی پڑھاؤں گی. ہمارا کام قرآن کو سمجھنا ہے, ہم وہی کر لیں, اپنے بچوں کو سمجھا دیں, بڑی بات ہے, خود سمجھ جائے. دیر آئے درست آئے, شکر کریں کہ ابھی بھی زندگی میں آپ کو اللہ تعالیٰ اس طرف لے آیا ہے. ضرور اللہ تعالیٰ نے, دیکھیں اللہ تعالیٰ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جس میں کوئی خیر دیکھتے ہیں تو اس کو اپنے دین کی سمجھ دے دیتے ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو باہر بیٹھے ہیں ابھی بھی, بہت سے لوگ آتے ہیں بس دیکھ دکھ کے چلے جاتے ہیں, چھوڑ جاتے ہیں, اسکپ کر, مطلب کوئٹ کر جاتے ہیں. تو وہ کیوں چلے جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ نہیں چاہتے اللہ تعالیٰ, ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان میں وہ چیز نہیں تھی, تڑپ نہیں تھی. ذرا سا کوئی جھٹکا لگا, ٹیچر لیٹ ہو گئی, میں تو کبھی ہوتی نہیں, ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہی ہے, میں ٹائم پہ آتی ہوں. کبھی مجھے لیپ ٹاپ وہ بھی میں نے چینج کر لیا, نیو لے لیا, نیو کیا, میرے پاس 2 تھے تو میں نے چینج کر لیا. تو وہ میرے پاس تو اس طرح کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. نیٹ میرے پاس اچھا ہے. پاکستان میں دیکھیں پاور نہیں ہوتی, انڈیا میں دیکھیں کب صحیح کلاس کے ٹائم پاور چلی جاتی ہے. لوگوں کے پاس بڑے مسئلے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے میں یہاں رہتی ہوں ساری چیزیں, اور میں آپ کو وقت پہ آ جاتی ہوں, پڑھا دیتی ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے توفیق دی مجھے بھی پہلے سیکھنے کی. مجھے بھی دین بہت دیر میں ملا ہے, مجھے ملا ہے 2005-06 میں, جب میں اپنی بڑی بیٹی کی شادی کر چکی تھی, تب مجھے وہ کا مطلب آیا تھا. لیکن کتنے سال ہو گئے, لیکن میں تب سے پڑھا رہی ہوں, 2007 سے میں پڑھا رہی ہوں. کتنا ایکسپیرینس آ جاتا ہے نا پڑھانے کا. اور سبحان اللہ. مجھے پکڑ کے فوراً ٹیچر بنایا, ان کو پتہ لگ گیا کہ اس کی یہ کر لے گی. گریجویٹ تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا, لیکن وہ بھانپ لیتے ہیں کہ یہ کر لے گی, اس کو اس چیز میں انٹرسٹ بھی ہے, اور یہ اس کو شوق بھی ہے, اور آگے بھی بڑھے گی. تو انہوں نے مجھے بنا دیا. پھر بہت کچھ میں نے بعد میں بھی سیکھا, اور ابھی تک سیکھ رہی ہوں. علم کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے. جب بھی آپ کچھ نئی چیز سیکھتے ہیں تو آپ بولتے ہیں کہ اچھا یہ بھی چیز ہے, یہ بھی ہے, ابھی یہ بھی ہے, یہ بھی میں نے سیکھنا تھا ابھی تک. یعنی اتنی چیزیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے کہ ماں کی گود سے لے کے لحد تک. لحد کیا ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے؟ خبر. وہ بغلی قبر ہوتی ہے خبر جس میں وہ میں جو, ہاں, وہ بغلی قبر ہوتی ہے جس میں لٹایا جاتا ہے میت کو. کتنے اکرام سے اللہ تعالیٰ نے دفنایا ایک مومن کو. تو دیکھ لیں. ابھی میری ایک اسٹوڈنٹ بتا رہی تھی, میری ریکارڈنگ لمبی, اور یہ بتاتی میری والدہ کی ڈیتھ ہو گئی ہے, لیکن شکر ہے کہ وہ مسلمان ہو چکی تھی. ہماری فیملی میں صرف میں مسلمان ہوں, اور میں نے اپنی ماں کو کیا بس, اور آگے اپنی بچیوں کو میں اب دین پڑھا رہی ہوں. تو کہتی ہے میری بھابھی, میرے بھائی, دوسری بہن سب نان مسلم ہیں, لیکن میری ماں کو اس کلمے کی وجہ سے پورے پروٹوکول میں جیسے مسلمان کو دفنایا جاتا ہے ویسے دفنایا گیا. اور میں نے اس کو 4 ہی کلمے سکھائے تھے, اس کو نماز بھی نہیں پڑھنی آتی تھی, کہ نیو مسلم کو کیا آتا ہے بیچارے کو. پھر وہ مسلمان ہی ہوگی, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, 4 کلمے, لیکن اس کی زبان ہر وقت یہ 4 چیزیں پڑھتی رہتی تھی. اور اللہ نے اس کو اتنی عزت دی, جب اس کا جنازہ ہوا اتنے لوگ تھے, اور اچھا دن دیا. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو مرنے کے بعد بھی عزت دی ہے. وہ سوچی تھی اگر میری ماں مسلمان نہ ہوتی تو میں کیسے اس کو جلاتی.
कैसे मैं उसको जलते हुए देखती, मैं खुद मुसलमान होती और मैं उसको जलते हुए देखती। सोचें कितना बड़ा हमारे पास है और कितनी बड़ी है हमारे इज्जत वाली बात है मुसलमान होना। अल्लाह ताला अस्सलाम सबको वालेकुम। दीन की तरफ। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। तो उस्ताजा फिर वो हिंदू थी, मीन्स आपकी स्टूडेंट हिंदू थी या हाँ, फिर वो कन्वर्ट लंदन हुई? में रहती हैं, उनकी 2 बेटियां हैं माशाल्लाह, हस्बैंड भी उनके किसी तरह से मुसलमान हुए। और माशाल्लाह। हाँ, तो ये और उन्होंने अपनी माँ को किस तरीके से कर लिया। तो माँ उनकी अभी अभी मिल के आई थी, वो मेरी स्टूडेंट है, कल ही बता रही थी क्लास में अपनी। तो वो मिल के आई है उनको और कहती है कि मैं वापस आई हूँ तो मेरे आने के बाद वो बीमार हो गई। बीमार हुई है तो बस थोड़े दिनों बाद वेंटिलेटर पे गई और खत्म हो गई। यानी 1 हफ्ता भी नहीं हुआ तो वो फौत हो गई पीछे। लेकिन वो शुक्र करती है कि मैं मिल आई थी और ये सब हो गया। तो वो सोच रही है अगर वो मुसलमान ना होती तो मैं कैसे देखती उनको, क्योंकि मुझे तो पता है ना कि खुद मैं इतना दीन में वो आगे, वो भी उनकी अपनी बच्चियों को भी पढ़ा रही है, मदीना बुक्स वगैरह सब पढ़ा रही है और माशाल्लाह वो इतना अच्छा पढ़ रही है। चलिए ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी मतलब 1 हफ्ते से वालेकुम जल्दी हो अस्सलाम रही है ना क्लास? जज़ाकल्लाह खैर। जी 2 दोबारा बजे से बोलिए हो रही है। सिस्टर, आपने क्या पूछा? जी 1 हफ्ते से अब जल्दी हो रही है ना क्लास? मैं हाँ, 1 लेट घंटा ज्वाइन। जल्दी हो रही है। सॉरी मैं टाइम चेंज किया है क्योंकि जी जी क्लास लंबी हो जाती है तो फिर दूसरी क्लासेस होती हैं आप लोगों की तो मिस हो जाती हैं वो, तो इसलिए ठीक है, मैंने। ठीक है, और दूसरा इंशाल्लाह अब ये अगली बार। एक और मसला ये भी था कि लोगों की पावर 3 बजे चली जाती है पाकिस्तान में ना, तो वो फिर क्लास अटेंड नहीं अच्छा कर जी, पाते। तो ये भी एक वजह थी। अच्छा, ठीक है, ओके, ठीक है, अल्लाह इंशाल्लाह। हाफिज। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह अल्लाह खैर हाफिज़। उस्ताद। अल्लाह